मेरा नाम अली मोहम्मद जग्गा वल्द सज्जन है। मैं पिंड ढुड्डी तहसील और ज़िला फ़रीदकोट में पैदा हुआ। 1947 को जब हम हिजरत करके इंडिया से पाकिस्तान आ रहे थे तो रास्ते में जत्थों ने हमला करके बहुत सारे लोगों को मार दिया, जिसमें मेरी माँ और मेरा बाप भी शामिल था, जिनकी लाशें आज तक हमें नहीं मिली। मैं अपने 5 भाइयों के हमरा पाकिस्तान आ गया, लेकिन हमारी एक बहन जो कि ऑलरेडी शादीशुदा थी इंडिया में, वो पाकिस्तान नहीं आई। उसके बाद 50 साल बाद इस्लामाबाद से वीज़ा लगवा कर मैं जब इंडिया गया और अकेला था, सीधा अपने गांव गया। गांव में जाकर वहीं जहां मेरी बहन थी उसके घर का दरवाज़ा खटखटाया, और जब उन्होंने दरवाज़ा खोला तो मैं दरवाज़े के सामने हुआ तो सिहन में बैठी मेरी बहन ने मुझे देखकर ऊंची आवाज़ में कहा कि मेरा भरा आ गया जे। इसके साथ ही बाबा जी से जब पूछा कि आपके क्या जज्बात थे तो उन्होंने कुछ यूं कहा। मैं बूआ खड़का ते मैं क्या बूआ खोलो, वो बंदिया दे कौन आ, ओ मेरा भरा आ वीर आ रोन लग पई। अच्छा, ये स्टोरी आज से 5 साल पहले हमारे बहुत ही प्यारे यूट्यूबर ख़याम चौहान साहब ने देसी इन्फोटेनर चैनल पर की थी, और अब ये जो बाबा जी हैं इनकी डेथ हो गई है। जी हाँ, एक तारीख़ का बाब वो ख़त्म हो चुका है। बाबा जी को अपने एक दोस्त इंडिया से महेंद्र सिंह ने पैसों से भरा पर्स भेजा था, कोई 15 साल पहले, कोई 20 साल पहले, लेकिन बाबा जी ने वो पैसे सीने से लगा के रखे और सारी दुनिया उनको कहती थी कि आप इनको मनी चेंजर के पास जाके एक्सचेंज करवा लें और आपको जो है ना वो पाकिस्तानी रुपए मिल जाएंगे, फिर आप उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन बाबा जी ने कहा कि ये पैसे मुझे जान से प्यारे हैं, ये पैसे मेरे दोस्त ने भेजे हैं। ਤੇ ਮਹਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਨੇ ਫਿਰ ਪੈਸੇ ਕੱਲੇ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਾਂਜੀ ਤੇ ਖਰਚ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤੇ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਬਣਾ ਕੇ ਰੱਖ ਤੇ ਲਿਆ। ਹੋਰ ਮੈਨੂੰ ਆਂਦੇ ਵਟਾ ਲਿਆ ਵਾ, ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਵਟਾਉਂਦਾ ਵਾ, ਮੈਂ ਕੀ ਕਰੀ, ਭੁੱਖ ਪਈ ਮੈਨੂੰ ਵਾ। मेरी ज़रूरतें पूरी हो रही हैं, मेरे पास अल्लाह का दिया सब कुछ है। इन पैसों को मेरे जीते जी कोई इस्तेमाल नहीं कर सकता। जो भी कोई बाबा जी के घर आता, बाबा जी बड़ी खुशी से, बड़ी मोहब्बत के साथ ये पैसे उनको दिखाते कि ये मेरे गांव के महेंद्र सिंह ने मुझे भेजे हैं, जो बचपन में मेरे साथ कबड्डी खेला करता था। इसके साथ साथ बाबा जी ने बताया कि जब हम पाकिस्तान आ गए, माँ बाप तो पहले ही रास्ते में ही मार दिए गए थे, भाई भी आ गए थे खैरियत से, लेकिन बहन इंडिया रह गई। बहन के जो ससुराल वाले थे उन्होंने कहा कि आप जाओ, हम भी आ जाएंगे, क्योंकि वो भी मुसलमान थे, तो हम भी आ जाएंगे, दूसरे जत्थे के साथ आ जाएंगे। क्योंकि वो मेरी बहन का जो ससुर था वो थोड़ा सरपंच टाइप था, असर और सूख वाला था, चौधरी टाइप था। तो उसने कहा कि अभी हमें कोई कुछ नहीं कह रहा, जब कुछ कहेंगे तो हम आ जाएंगे। उसके बाद थोड़ी सी जब देर हो गई तो उनको वाकई किसी ने कुछ नहीं कहा। फिर उन्होंने कहा कि अगर अभी तक हमें किसी ने कुछ नहीं कहा तो आइंदा भी कुछ नहीं कहेंगे, लिहाजा हम नहीं आएंगे। परदेसी हो गई हमारी बहन हमेशा के लिए। लेकिन दिन रात अपनी इकलौती बहन को मिलने को दिल तरसता रहा। 50 साल गुजर गए। आखिरकार इस्लामाबाद से हमें 13 दिन बाद इंडिया की एम्बेसी से वीज़ा मिल गया। 2 महीने का वीज़ा मिला, मैं इंडिया चला गया, अपने गांव ढुड्डी, इसके साथ साथ जो बहन का गांव था वहाँ भी गया। जब मैं बहन के घर गया तो बहन 50 साल बाद मुझे मिली और उसने मुझे पहचान लिया। हर किसी की आंख में आंसू था कि 1947 ने बहन भाई के रिश्ते को हमेशा के लिए परदेसियों का रिश्ता दे दिया। बहन भाई
جو کہ بہت ہی پیار محبت چاؤ مان والا رشتہ ہوتا ہے، ہمیشہ کے لیے پردیسی بن گئے، ویزے کی ضرورت ہوگی ملنے کے لیے، چند روز مل سکیں گے، دنیا تو ختم ہو جانی ہے، لیکن کیا ہم بہن بھائی ایک دوسرے سے ہمیشہ جدا ہی رہیں گے؟ بہت ساری چیزیں تھیں جو دونوں بہن بھائیوں کے دل میں تھی، آنکھوں میں آنسو تھے۔ اس کے بعد بابا جی اپنے گاؤں ڈڈی گئے، وہاں جا کر انہوں نے جہاں ان کا گھر تھا وہ دیکھا، کچھ لوگ گھر کے باہر گاؤں کے باہر تاش کھیل رہے تھے۔ بابا جی نے ان لڑکوں سے پوچھا، کچھ پرانے بزرگوں کا، تو ان لڑکوں نے حیرت سے دیکھا اور بابا کی طرف اور کہا کہ بابا جی ان کو تو پورے ہوئے، یعنی کہ ان کی ڈیتھ ہو گئی ہے کوئی 25 سال پہلے، تو آپ ابھی پوچھ رہے ہیں ان بزرگوں کا؟ بابا جی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ انہوں نے سمجھ لیا کہ یہ بابا جی پاکستان سے آئے ہیں اور ان کو کیا پتا کہ ان کے جو دوست تھے، سنگی بیلی محلے دار، وہ اب اس دنیا میں ہیں یا نہیں۔ بہرحال بابا جی نے کہا کہ میں وہاں پر ایسے پردیسیوں کی طرح گھوم رہا تھا، لیکن گاؤں وہ میرا تھا، پتہ نہیں کس نے مجھ سے چھین لیا، میں نہیں وہاں سے آنا چاہتا تھا۔ گاؤں جو میں چھوڑ کے گیا تھا وہ کچا تھا، اب جب 50 سال بعد آیا تھا تو پکا بن چکا تھا، لیکن چند ایک لوگ مجھے پرانے ملے، باقی سارے دنیا سے جا چکے تھے یا اس گاؤں سے جا چکے تھے۔ خیر میں واپس آیا تو میں نے سوچا کہ ایک بار پھر میں دوبارہ وہاں جاؤں گا، کیونکہ بہن سے میری محبت مزید بڑھ چکی تھی۔ بہرحال میرا ایک دوست میرے ساتھ کبڈی کھیلتا تھا، منہندر سنگھ، جب اس کو پتہ چلا کہ میں گاؤں میں آیا ہوں لیکن میری اس سے ملاقات نہیں ہو سکی، وہ گاؤں میں نہیں تھا، تو اس نے مجھے کسی کے ہاتھ ایک بٹوا بھیجا جس کے اندر انڈین روپیز تھے اور کافی زیادہ پیسے تھے۔ میری خوشی کی انتہا نہیں تھی، یہ پیسے میں نے آج بھی سنبھال کے رکھے ہیں، اپنے یار، اپنے دوست اور اپنے اس ملک کی نشانی جہاں میں پیدا ہوا تھا، اس دھرتی ماں جس نے مجھے جنم دیا، لیکن اس کے بعد میں پھر وہاں پر پال بڑھ کر بڑا نہ ہو سکا، پاکستان آ گیا۔ خیر بابا جی ایک بار پھر انڈیا گئے اور دوبارہ اپنی بہن سے مل کے آئے۔ جب انہوں نے تیسری بار جانے کی کوشش کی تو ابھی وہ نہیں جا سکے کہ واٹس ایپ کال پر ان کی بہن کو دکھایا گیا، جو کہ بالکل آخری مراحل میں تھی، زندگی اور موت میں تھی، تو بابا جی کو آخری دیدار کروایا گیا، لیکن ابھی وہ زندہ تھی، لیکن اپنے ہوش و حواس کھو چکی تھی، عمر سیدھا ہو چکی تھی۔ تو بابا جی نے کہا کہ فون پر مجھے جو اس کے بیٹے تھے، پوتے تھے، وہ کہہ رہے تھے کہ بیبے وہ تیرا بھرا آیا ہی، وہ پاکستان میں تیرا بھرا علی محمد آیا ہی۔ تو بیبے جو ہے نا، یعنی میری بہن، وہ ایک بار دائیں بائیں ضرور ایسے سر ہلاتی، مجھے دیکھتی۔ یہ وہ منظر تھا دوستو جو بابا جی نے کہا کہ میں ساری زندگی نہیں بھول سکتا۔ آج بابا جی بھی اس دنیا میں نہیں ہیں، ان کا بھی انتقال ہو چکا ہے۔ دیسی انفوٹینر والے جو ہیں انہوں نے بہت محنت کی ہے، بہت زیادہ اچھی اچھی سٹوریز انہوں نے کی ہیں، تو میں چاہوں گا کہ ان کا لنک میں نے آپ کو ڈسکرپشن میں دے دیا ہے اس ویڈیو کا۔ اگر آپ یہ مکمل بابا جی کی مکمل گفتگو جو ہے نا وہ سننا چاہتے ہیں تو وہ اس لنک سے آپ سن سکتے ہیں۔ یہ لوگ وہ ہیں جو مختلف یوٹیوبر چینلز ہیں، ان میں خواہ انڈیا میں کام کر رہے ہیں یا پاکستان میں، یہ بڑا اچھا کام کر رہے ہیں اور 1947 کی سٹوریز کو بڑی اچھی کوریج دے رہے ہیں۔ یہ چھپے ہوئے خزانے تلاش کرتے ہیں بزرگوں کی شکل میں۔ تو یہ میں اس کو اردو میں آپ کو سنایا ہے تاکہ بہت سارے لوگوں کا یہ شکوہ تھا کہ آپ اردو میں ہندی میں بات کیا کریں، تاکہ جو لوگ پارٹیشن کی سٹوریاں یا پارٹیشن کی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں لیکن وہ پنجابی نہیں سمجھ سکتے، تو کم از کم ان کو بھی پتہ چلے کہ پارٹیشن میں اصل میں ہوا کیا تھا۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔